تو لہٰذا اس نوجوان کو اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، ہم لوگوں کو چاہیے ایسے نوجوانوں کی اصلاح کریں۔ آج کے دور میں یہ مسئلہ سنگین سے سنگین تر ہوتا جا رہا ہے۔ والدین کو جب یہ باتیں بتائی جاتی ہیں تو والدین کو اس کو سمجھ میں بھی نہیں آتا، ایسے ارے نہیں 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 ایسا نہیں ہمارے بچے۔ لیکن میں کہہ رہا ہوں نا، اس سے بھی بڑھ کر چیزیں ہو رہی ہیں۔ یہ زنا تو خالی ایک سٹیپ ہے، اس سے بھی آگے کیا ہو رہا ہے میں یقیناً بتا نہیں سکتا ہوں۔ دور کس طرف جا رہا ہے، حالات کس طرف جا رہے ہیں، کچھ علاقوں میں تو کلچر تو برباد ہو گیا، ان کا فیملی سسٹم برباد ہو گیا ہے، اور وہ کیسی زندگی گزارا ان کے حالات سے آپ معلوم کر سکتے ہیں۔ جینیٹیکل فادر، جینیٹیکل مدر نام لکھے، باپ اور باپ کا نام نہیں، کچھ علاقوں میں تو باپ کا نام پوچھنا گالی جیسا تصور کیا جاتا ہے کہ کیا پوچھ لیا تو نہیں، یہ سوال کوئی طریقہ ہے سوال پوچھنے کا، باپ کا نام پوچھ رہا، باپ ہے ہی نہیں تو کہاں سے نام لوں، مجھے پتہ ہی نہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو وہ زمانہ اس طرف جا رہا ہے، لوگ اس طرف جا رہے ہیں، اور یہ